माँ मरते हुए वसीयत कर गई कि अपने भाई से शादी कर लो। मैं ना मानी कि भाई से कौन पागल शादी करता है, लेकिन उस रात पांव तले से जमीन निकल गई जब माँ रात ख्वाब में आई और फिर शाम के 6 बज रहे थे। मैं घर में दाखिल हुई, मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट थी। मैं जब भी यूनिवर्सिटी से घर आती माँ मुझे गरम गरम चाय बनाकर देती, पर आज ये देखकर हैरत हुई थी कि घर में माँ कहीं भी नजर नहीं आ रही थी। अचानक मुझे छत से चीख की आवाज आई। मैं भागते हुए छत पर गई। मौसम तूफान वाला हो रहा था, छत पर भी अंधेरा छाया हुआ था। तभी मेरी नजर माँ पर पड़ी जो कि बेहोश जमीन पर गिरी हुई थी, और साथ मेरा भाई खड़ा था जिसकी आंखों में गुस्सा साफ नजर आ रहा था। मैंने देखा भाई बहुत गुस्से में था। उसने मुझे देखा और बोला, अपनी माँ को संभालो, मुझे तो इस औरत को माँ कहते हुए भी शर्म आ रही है। मैं हैरान हो गई कि ऐसा क्या हो गया है। मुझे बहुत टेंशन हुई, आंखों से आंसू आने लगे। तब मैंने माँ का सर उठाया तो ये देखा कि उनके सर से खून आ रहा था। मैंने मोहल्ले वालों को एक किया, उनको सारी सूरत हाल से आगाह किया। वो लोग आए। माँ को सभी अच्छी तरह जानते पहचानते थे क्योंकि पापा का 5 साल पहले इंतकाल हो गया था, और इस वजह से लोग माँ को बेवा समझकर भी बहुत इज्जत और मान देते थे। आज जब माँ यूं बेहोश हुई तो मोहल्ले के सब लोग परेशान हो गए। उन्होंने माँ के लिए एम्बुलेंस मंगवाई और फिर एम्बुलेंस में मैं बैठकर अपनी माँ को अस्पताल ले गई। रास्ते में माँ की आंखें खुली थी, वो बात करना चाह रही थी पर उनसे बात नहीं हो रही थी, और 10 मिनट बाद अस्पताल आ गया। अस्पताल के बेड पर लेटे माँ ने मुझे कहा, बेटी अपने भाई उमेर से शादी कर लेना। मैं ये बात सुनकर दंग रह गई। मुझे तो ऐसे ही लगा कि शायद मेरी माँ ने ये बात होश में ना रहते हुए कही है, क्योंकि मरते हुए इंसान की बात का भरोसा नहीं किया जा सकता। वो अक्सर ऐसे वक्त में होश में नहीं होते। पर मैं ये नहीं जानती थी कि माँ ने ऐसा क्यों कहा है, और ये भी नहीं मालूम था कि माँ ने तो एक वसीयत भी लिख रखी है जिसने मेरी उमेर के साथ शादी का कहा है। उमेर और मैं एक ही घर में पल बढ़कर बड़े हुए थे। मैंने तो जब भी उसे देखा था वो मुझसे बहुत प्यार से पेश आता था और कहता, तुम मेरी प्यारी बहन हो। पापा ने हमेशा हमें बहुत प्यार दिया था, बल्कि पापा तो उमेर को सर आंखों पर बिठाकर रखते थे। इस बात की वजह से उमेर बहुत ज्यादा लाडला भी हो गया था। पर आज ऐसा क्या हुआ जो माँ को उमेर ने क्यों गिराया, और ऐसी बात क्या हुई कि माँ मुझे उमेर से शादी का कह रही है। मेरा वजूद कांप रहा था। मैं समझ नहीं पा रही थी कि जो हुआ आखिर उसके पीछे क्या राज है। क्या इसके पीछे कोई कहानी है जो मुझे मालूम नहीं। माँ के सिरहाने बैठे बैठे हजारों सवाल मेरे जहन में आते और उनके जवाब मुझे ना मिलते। यहाँ तक कि शाम से रात हो गई। अस्पताल में माँ का इंतकाल हो गया। उनकी रूह जब उनके जिस्म से निकली तो मुझे लगा मैं पूरी दुनिया में अकेली हो गई हूँ। अब सिर्फ एक भाई का सहारा रह गया था। माँ का जिस्म ठंडा होने के बाद अस्पताल वालों ने हमें डिस्चार्ज कर दिया। मैं माँ को लिए घर पहुंची। मेरा भाई घर नहीं था, शायद इसलिए कि सब लोगों को मालूम हो चुका था कि उमेर ने ही अपनी माँ को मारा है। उसने माँ को धक्का दिया है। उमेर भी घर से गायब था। उसने किसी किस्म की सफाई नहीं दी थी। मैं अपने घर आ गई। पूरे 2 दिन गुजरने के बाद मुझे कुछ होश आया कि माँ दुनिया से जा चुकी है। रो रो कर मेरा बुरा हाल था। उमेर माँ की वफात के 5 दिन बाद घर वापस आया था। किसी ने उमेर को कुछ भी नहीं कहा था, क्योंकि कोई ऐसा सोच भी नहीं सकता था कि उमेर अपनी माँ की जान ले सकता है। और फिर एक अजीब वाकया हुआ जिसने इस सारी कहानी को मेरे सामने खोलकर रख दिया, और मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मुझे उमेर से ही शादी करनी पड़ेगी। माँ की वफात के बाद 40 दिन के बाद संडे का दिन था जब मेरी फुप्पो घर में दाखिल हुई। मेरी तरफ देखकर बोली, बेटी तुम अपनी माँ के बगैर अब अपनी जिंदगी कैसे गुजारोगी। मैंने कहा, फुप्पो इसमें जिंदगी गुजारने वाली कौन सी बात है, मैंने पहले भी जिंदगी गुजारी है, अब भी गुजार लूंगी। आप साफ साफ बताएं आप क्या कहना चाहती हैं। फुप्पो मुस्कुराकर बोली, देखो बेटी, जब माँ दुनिया से चली जाए, बाप भी ना रहे, तो फिर बच्चों की शादी हो जानी चाहिए। मैंने कहा, फुप्पो आप ये कैसी बातें कर रही हैं, माँ को मरे हुए दिन ही कितने हुए हैं कि मैं अपनी शादी की बात छेड़ दूं। फुप्पो बोली, शादी की बात तुम नहीं करोगी पर हम तो करेंगे, उमेर से तुम्हारी शादी करवानी है। मैं कानों को हाथ लगाकर बोली, फुप्पो ये आप कैसी बातें कर रही हैं, उमेर मेरा भाई है, और आप तो कहती थी कि उमेर के लिए बहुत खूबसूरत लड़की ढूंढूंगी। मेरी बात सुनकर वो बोली, बेटी तुम्हारी शादी उमेर से होगी क्योंकि ये तुम्हारी माँ की वसीयत थी। मैं बोली, आपको कैसे पता कि ये मेरी माँ की वसीयत थी, ये तो उन्होंने मुझे एम्बुलेंस में अकेले में कहा था। फुप्पो इस बात पर बोली, देखो तुम्हारी माँ ने भी ऐसे ही कहा था, फिर तुम इस बात से इनकार कैसे कर सकती हो। मैं फुप्पो की बात सुनकर परेशान हो गई। मैं बोली, मगर फुप्पो मैं ऐसा बिल्कुल नहीं होने दूंगी, आप मुझसे इतना बड़ा गुनाह कैसे करवा सकती हैं, भाई से शादी कैसे मुमकिन है। मैं और उमेर एक घर में पले बड़े हैं, एक माँ बाप की औलाद है, फिर आप ये बातें करके क्यों मेरा दिल जला रही हैं, क्यों मुझे आजमाइश में डाल रही हैं कि मैं गुस्सा करूं। मेरी बात सुनकर फुप्पो चुप हो गई। उमेर से तुम्हारी शादी जायज है बेटी, अगर तुम्हें यकीन नहीं आता तो मैं तुम्हें बता दूंगी। अभी मेरे पास वक्त बिल्कुल नहीं है कि ये सारी बातें तुम्हारे सामने खोलकर रखूं, वरना अफसोस तुमको भी होगा। चलो मैं अभी चलती हूँ, मुझे बहुत देर हो रही है, मैंने तुम्हारी शादी के इंतजाम करने हैं, और अम्मा जब से बाहर खड़ी हैं, हमने कहीं और भी जाना है। बस मैं तुम्हें बताने आई थी कि तुम तैयार रहना, बाकी बात बाद में बता दूंगी। फुप्पो ये कहकर तो चली गई। मेरे दिमाग में जैसे हथौड़े से बजने लगे थे। थोड़ी देर बाद घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाजा खोला तो सामने उमेर खड़ा था। उमेर की आंखों में गुस्सा देखकर मैं डर गई, पर मैंने एक ही लम्हे में उससे सवाल किया, उमेर मुझे ये तो बताओ कि क्या हुआ है, तुम्हें माँ की वसीयत के बारे में पता है। हाँ निदा, मुझे अच्छी तरह पता है, पागल औरत क्या वसीयत करके गई है, इसीलिए तो मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। और तुम जानती हो क्या, उमेर सामने सोफे पर बैठते हुए बोला, हमारी माँ एक अच्छी औरत नहीं थी। उमेर मुंह से माँ के लिए जहर उगलने लगा। ऐसी बात माँ के बारे में तुम कैसे कह सकते हो उमेर, जब से पापा की मौत हुई है माँ ने कभी भी किसी की तरफ आंख उठाकर नहीं देखा, हालांकि वो शादी भी कर सकती थी। क्या तुमने ही माँ को धक्का दिया। उमेर ने हाँ में सर हिलाया। ये बात सच थी, मुझे तो यकीन नहीं आ रहा था
تھا مجھے اس وقت لگا کہ یہ کوئی اتفاق ہوا ہے، بھلا تم ماں کی جان کیسے لے سکتے ہو؟ میری بات سن کر عمیر نے مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھا اور بولا ماں کے ساتھ جو ہوا وہ صحیح ہوا، وہ ان سب کی ہی حقدار ہے، اس لیے ایسا کرنا میری مجبوری تھی۔ میں اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی، عمیر پر چیخ پڑی کہ یہ تم کیا کہہ رہے ہو عمیر؟ تم اپنی ماں کی جان کیسے لے سکتے ہو؟ پھر تو مجھے بھی تم سے خطرہ ہے، تم پاگل تو نہیں ہو گئی ہو؟ میری بات سن کر عمیر اپنی آنکھیں جھکا کر بولا ایسی بات نہیں ہے، نہ ہی میں پاگل ہوں نہ ہی میں دیوانہ ہوں، بلکہ ایک ہفتے سے دیکھ رہا ہوں کہ میری ماں روز تیار ہو کر چھت پر جاتی تھی۔ میں سوچتا تھا کہ ماں چھت پر کیوں جاتی ہے، میں جب بھی ان کو دیکھتا وہ چھت پر کسی سے کچھ بات کر رہی ہوتی تھی۔ میں سمجھ نہیں پاتا تھا کہ آخر ماں کس سے بات کر رہی ہے۔ ایک دن رات کا وقت تھا، یاد ہے جب میں نے تمہیں کہا تھا کہ مجھے امتحان گے۔ شام کا وقت تھا جب ماں دوبارہ سے اوپر چھت پر چلی گئی۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھا تمہارا انتظار کر رہا تھا کہ ہم سب لوگ کچھ مزے کا کھانا پکا کر کھائیں گے۔ جانتی ہو نا تم کہ ہمارے گھر میں ایسا ہی ہوتا ہے۔ عمیر مجھ سے باتیں کرتا جا رہا تھا۔ اب بتاؤ کہ کیا بات ہے، تم نے ماں کو دھکا کیوں دیا؟ میری بات پر عمیر روتے ہوئے بولا میں نے وہ دھکا جان بوجھ کر نہیں دیا تھا، اور جب ماں چھت پر گئی میں ان کے پیچھے گیا۔ ماں کسی آدمی سے عجیب سی بات کر رہی تھی کہ اب تو میں تم سے شادی کر سکتی ہوں، کوئی رکاوٹ بھی نہیں ہے، مجھے زمانے نے بہت کچھ سکھا دیا ہے، اور ویسے بھی تمہارا ہونا بہت ضروری ہے۔ میں ماں کی باتیں سن کر اوپر گیا۔ ماں نے جب مجھے دیکھا پیچھے مڑ کر مجھے گھورنے لگی اور بولی نیچے چلے جاؤ، کیوں ہر وقت میرا پیچھا کرتے رہتے ہو؟ ماں آپ کس سے شادی کی بات کر رہی تھی؟ مجھے دکھائیں کون ہے وہ کمینہ جس سے آپ شادی کر کے ہمارے باپ کی عزت کو نیلام کرنا چاہتی ہیں۔ میری بات پر ماں نے موبائل مجھ سے چھیننا چاہا، اسی چھینا چھپٹی میں ماں کو دھکا لگا اور وہی نیچے جا گری۔ میرا ایسا کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، پر ماں کے ساتھ جو ہوا وہ اسی واقعے کے نتیجے میں ہوا کہ شاید یہ خدا کا بدلہ تھا ماں کی طرف۔ میں نے کہا عمیر خدا اتنی معمولی بات کا بدلہ نہیں لیتا، تمہیں پہلے پوچھ تو لینا چاہیے تھا کہ وہ ہے کون، تم ماں سے فون کیوں چھین رہے تھے؟ اور دیکھو اللہ نے ماں کا کیسا پردہ رکھا، وہ فون بھی ماں کے ساتھ ہی ٹوٹ گیا، تم بھی اس میں سے کچھ نہیں کر سکتے۔ عمیر میری بات سن کر پچھتانے لگا، بولا تم ٹھیک کہتی ہو، مجھے ابھی تک نہیں معلوم ہوا کہ ماں کس سے بات کر رہی تھی، اور میں اسی کشمکش میں ہوں، تمہیں بھی کچھ پتا چلے تو مجھے ضرور بتانا۔ پھر میں نے عمیر سے کہا کہ ماں نے ایک وصیت کی ہے جو کہ بہت عجیب ہے۔ عمیر بولا کہ میں بھی یہ وصیت دیکھ چکا ہوں، لیکن تم فکر نہیں کرو، ظاہر ہے ایسی جاہلانہ باتیں کوئی پاگل انسان ہی کر سکتا ہے، کیا پتا ماں دماغی مریض ہو، اور کیا پتا خود سے یہ باتیں کرتی رہی ہو۔ یہ کہہ کر عمیر رونے لگا، بولا کہ میں نے اپنی ماں کا قتل کر دیا۔ میں نے عمیر سے کہا تم فکر نہیں کرو، تم نے جو بھی کیا اب وقت گزر چکا ہے، ماں اس دنیا سے چلی گئی، جو قسمت میں لکھا تھا وہ ہو گیا، اب ہم غم منا کر کیا کریں گے؟ تم اچھی سی لڑکی دیکھ کر اس سے شادی کر لو، پھر ہمارے گھر میں رونق آ جائے گی، ہم ماں کے غم کو بھولنا شروع کر دیں گے۔ میں عمیر سے یہ باتیں کر ہی رہی تھی کہ میری پھپھو دوبارہ گھر میں داخل ہوئی اور بولی ارے تم لوگ ایسے ہی بیٹھے ہو، ادھر خاندان میں تمہاری شادی کی تیاری چل رہی ہے۔ میں چونک کر کھڑی ہو گئی، پھپھو اب بس بھی کر دے، ماں نے اگر پاگل پن میں یہ بات کہہ دی تو کیا مطلب ہے کہ آپ بہن بھائی کے مقدس رشتے کی دھجیاں اڑائیں گی؟ ایسا ہو ہی نہیں سکتا، تو آپ تیاری کیوں کر رہے ہیں؟ میری پھپھو بولی تم دونوں چلو، میں تم لوگوں کو مولوی کے پاس لے کر چلتی ہوں جو تمہیں بتائے گا کہ تمہارا رشتہ جائز ہے اور تم دونوں شادی کر سکتے ہو۔ اگر میں کچھ کہوں گی تو تم سب کو دکھ ہوگا۔ میں پھپھو کی بات سن کر نیچے واپس بیٹھ گئی اور کہا مجھے کسی سے نہیں ملنا۔ وہ اب بولی بیٹی وہ آدمی کوئی عام آدمی نہیں ہے، مسجد کا امام ہے، ہر روز پہلے میری بات سنو، اس کے بعد تم لوگوں نے جو فیصلہ کرنا ہو کر لینا۔ مولوی صاحب نے بات بتانی شروع کی، دیکھو بیٹی یہ اس وقت کی بات ہے جب تمہاری ماں کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ سیما ایک امیر گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، یہ گھرانہ اتنا امیر تھا کہ آج تک یہاں کسی غریب نے شاید ان کے گھر میں بیٹھ کر ان کے برابر کھانا بھی نہیں کھایا ہوگا، پر کہتے ہیں نا کہ انسان کی پسندیدگی نہیں ہوتی۔ سیما ایک عام سے بچے کو پسند کرنے لگی، بچہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس وقت وہ مدرسے میں تعلیم حاصل کر رہا تھا۔ بس پھر کیا تھا، جب سیما کے باپ کو اس بات کی خبر ملی کہ اس کی بیٹی ایک معمولی سے طالب علم کے ساتھ عشق کر بیٹھی ہے، تو سیما کے باپ نے جلد سے جلد اس کی شادی کی تیاری کرنا شروع کر دی۔ پر شادی کیسے ہوتی جب سیما ہی نہیں مان رہی تھی؟ پہلے تو سیما کو ماننا تھا، اس کے بعد شادی ہونی تھی، کیونکہ گاؤں میں سیما کا باپ بہت زیادہ امیر شخص مانا جاتا تھا۔ اپنی بیٹی کی مرضی کے بغیر اگر وہ کچھ کرتا تو لوگ اسے جاہل اور جلاد کہتے۔ یوں ایک دن وہ اپنی بیٹی کے لیے لڑکا پسند کر کے اپنے گھر خوشی خوشی آیا تو اسے معلوم ہوا کہ اس کی بیٹی اس گھر سے جا چکی ہے اور وہ اس مدرسے کے لڑکے ریحان کے ساتھ گھر سے بھاگی ہے جس سے وہ محبت کرتی تھی، اور پھر اسی عشق نے اس کی عزت پر داغ لگا دیا۔ سیما کے باپ نے جب یہ بات سنی تو غصے سے لال پیلا ہو گیا، بولا کہ میری اولاد کی اتنی ہمت کہ وہ مجھے ہی دھوکہ دے، اب تو میں سیما کو ایسا سبق سکھاؤں گا کہ وہ زندگی بھر یاد رکھے گی۔ بس پھر کیا تھا، بیٹا سیما کے باپ نے حیوانیت کی حد کر دی، وہ 1 سال تک اپنی بیٹی کا پیچھا کرتا رہا، یہاں تک کہ اس کو اپنی بیٹی کے ایک دور دراز کے گاؤں میں ایک عام سے گھر میں ایک آدمی کی بیوی کے طور پر ملی، اور وہ آدمی وہی ریحان تھا۔ تمہارے باپ نے حیوانیت کی حد کرتے ہوئے ریحان کو ایک دن اپنے دوستوں کے ساتھ بھیج کر نہر میں گروا دیا، اور وہ قصہ ہمیشہ کے لیے تمام ہو گیا۔ پر اس کی بیٹی حاملہ تھی، اس نے ایک خوبصورت بیٹے کو جنم دیا، وہ اپنی بیٹی سیما کو اپنے گھر لے آیا، اور وہ لڑکا سیما کا خون تھا، اس لیے وہ اسے چھوڑ بھی نہیں، وہی اس کی سگی اولاد تھی۔ شوہر تو کافی سالوں سے بیمار تھا تو چل بسا، لیکن سیما کو یہ بات بتاتے بہت دیر ہو گئی، شاید وہ اپنے پہلے شوہر کی بات اپنے بیٹے کو نہیں بتانا چاہتی تھی۔ پھر سالوں بعد معلوم ہوا کہ سیما کا پہلا شوہر زندہ ہے، وہ مرا نہیں تھا، اس کو سیما کے باپ نے نہر میں پھینکوا کر مردہ تو سمجھ لیا تھا، پر وہ کسی دوسری طرف نکل
نکل گیا تھا. پیچھے اس کی بیوی کے ساتھ کیا ہوا یہ اس بیچارے کو خود بھی معلوم نہیں ہو سکا. اب تمہاری ماں یعنی سیما اور اس کا پہلا شوہر دوبارہ ایک ہونا چاہتے تھے، پر اپنی برسوں کی بچڑی محبت پانے سے پہلے ہی سیما اس دنیا سے چلی گئی اور جاتے جاتے اتنی لمبی کہانی تمہیں سنانے کی بجائے تم کو ایک وصیت کر گئی کہ تم دونوں بہن بھائی آپس میں شادی کر لینا. شاید وہ اس تھوڑے وقت میں یہی کہہ پائی تھی، پر جو کہہ گئی اس کا مقصد یہی ہے کہ تم اپنی ماں کو معاف کر دو اور اپنی زندگی جیسے چاہو گزارو. میں مولوی صاحب کی بات سن کر حیران رہ گئی. عمیر میرا سگا بھائی نہیں بلکہ سوتیلا بھائی بھی نہیں تھا. عمیر تو ایک الگ باپ اور ایک الگ ماں کی اولاد تھی. میری ماں بھی الگ تھی، میرا باپ بھی الگ تھا. ہمارے ماں باپ صرف آپس میں میاں بیوی تھے، ہمارے حقیقی ماں باپ نہیں تھے. بلکہ عمیر کی ماں نہ ہی میری ماں تھی نہ اس کے پاپا میرے کچھ لگتے تھے. یہ معلوم ہوتے ہی ہم دونوں میں جھجک پیدا ہو گئی، مگر اب بھی ہم دونوں ایک دوسرے سے شادی نہیں کرنا چاہتے کیونکہ ہم دونوں اب بھی ایک دوسرے کو بہن بھائی سمجھتے ہیں. دوستوں، آپ کے خیال میں اب ہم دونوں کو کیا کرنا چاہیے؟ کیا میں عمیر سے شادی کروں؟ اور ایسے میں ماں کی وصیت کا کیا ہوگا؟ اس وصیت پر عمل کرنا ضروری ہے یا پھر اگر وصیت کو چھوڑ دیا جائے تو کوئی گناہ ہے؟ جواب کمنٹ باکس میں ضرور بھیجیے گا.